अडयाला जेल आज भी मरकज़े निगाह। वज़ीर आला अली मीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर की बानी से मुलाकात का इम्कान। मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ पेशरफ से आगाह करेंगे। बानी पीटीआई को आज जिस्मानी रिमांड के लिए पेश किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज बानी पीटीआई को तोशाखाना 2 केस में रिहाई के बाद 28 सितंबर के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया था। मुकदमे में इस्नाद दहशतगर्दी एक्ट की दफात शामिल तोशाखाना 2 केस की समाअत भी अडयाला जेल में होगी। बानी पीटीआई और बुरशा बीबी पर फर्द जुर्म आयद होने का इम्कान। बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए 3 निकाती एजेंडा दे दिया। अली अमीन गंडापुर और गौहर अली खान मुज़ाकरात में शरीक होंगे। हुकूमती हलकों की अक्सरियत मुज़ाकरात को कामयाब नहीं देखना चाहती है। बानी पीटीआई के वकील फैसल चौधरी कहते हैं अमली इक़दाम यही हो सकता है कि कैदियों को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। एहतजाज मौखर नहीं होगा। बानी पीटीआई को रिहाई मिली तो एहतजाज जश्न में तब्दील हो जाएगा। बुरशा बीबी ने सिर्फ बानी पीटीआई का पैगाम पहुंचाया, किसी से बात नहीं करना चाहते। 24 नवंबर को अपने हक के लिए निकलेंगे। दहशतगर्दी पर वजीर दाखिला ना वजीर दिफा को गुस्सा आया। पीटीआई के लिए शेल खरीदे जा रहे हैं। सड़कें खोदने के लिए मशीनरी खड़ी कर दी गई। रहनुमा तरीके इंसाफ शानदाना गुलजार की 365 न्यूज के मॉर्निंग शो राइस एंड शाइन में गुफ्तगू। कहा हुकूमत को बाइडन का सहारा था, अब वो जा रहे हैं। बानी पीटीआई को कहा जा रहा है चुप करके बैठ जाएं। एक साल के लिए बिलावल और मरियम को वजीर आज़म कबूल करें। तहरीक इंसाफ की 24 नवंबर को एहतजाज की कॉल। हुकूमत के भी सख्त इंतजामात। हसास इमारतों की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। इजाफी नफरी तैनात कंटेनर्स लगाकर कई रास्तों को बंद कर दिया गया। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कल से पीर तक के लिए बंद रखने का फैसला। यूनिवर्सिटी में तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल रहेंगी। इम्तिहानात भी नहीं होंगे। इंतजामिया के मुताबिक सड़कें खुलने के बाद इम्तिहानात के नए शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा। पीपल्स पार्टी को दरियाए सिंध पर मजीद केनाल्स बनाने पर तहफ़्फ़ुज़ात। बिलावल भुट्टो कहते हैं सिंध और बलूचिस्तान के एतराज़ात ना सुने गए तो पूरा मंसूबा मुतनाज़े बनाएंगे। तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिया जाए। ज़बरदस्ती राय मुसल्लत करने से सियासी अदम इस्तेहकाम और मौशत पर मनफी असरात मुरतब होंगे। सूबों में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें। पाकिस्तान मंसूबा कामयाब बना सकते हैं। वफाकी हुकूमत से फैसले पर नज़रसानी का मुतालबा। पीपल्स पार्टी किसी सूरत किसानों को अकेला नहीं छोड़ेगी। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने अली हैदर गिलानी और अली कासिम गिलानी की मुलाकात में कहा पीपल्स पार्टी ने हमेशा किसानों के हक में आवाज़ उठाई है। ज़रूरी दवाइयाँ और बीज इंतहाई महंगे हैं। हुकूमत किसानों के खिलाफ ज़रूरी इनकम टैक्स बिल लाकर एहतजाज और धरनों को दावत दे रही है। मायूसी हराम। डिफॉल्ट की बातें करने वाले किधर हैं? क्या इनको जवाब दे नहीं ठहराना चाहिए? सिपा सलार जनरल सैयद आसिम मुनीर का कराची में बिजनेस कम्युनिटी से खिताब। कहा मुझे पाकिस्तान के रोशन और मुस्तहकम मुस्तकबिल पर कामिल यकीन है। याद रखें पाकिस्तान के अलावा हमारी कोई शनाख्त नहीं। हम सबको ज़ाती मुफाद पर पाकिस्तान को तरजीह देनी चाहिए। रियासत माँ की तरह है, इसकी कदर लीबिया, इराक और फलस्तीनी अवाम से पूछें। डिजिटल सरहदों की हिफाजत और अवाम की डिजिटल सिक्योरिटी रियासत की जिम्मेदारी है। आज पाकिस्तानी मईशत के तमाम इशारे मस्बत हैं। हम सब मिलकर खड़े हो जाएं तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आप अपना पैसा पाकिस्तान लेकर आएं, अवाम कमाए और मुल्क भी तरक्की करे। सिर्फ पाकिस्तानी ही पाकिस्तान में बेल आउट के जरिए मुआशी इस्तेहकाम ला सकते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2024 का दौरा। मकामी और बैनुल-अक़वामी नुमाइश कुनंदगान को सराहा। सिपा सालार का मुख्तलिफ स्टॉल्स पर दिफाई आलात का मुशाहदा। तकरीब में पाकिस्तान के तैयार करदा ड्रोन शेपर्ड 3 का इफ्तिताह। ISPR के मुताबिक शेपर्ड 3 आला दर्जे की सलाहियतों का हामिल है। बॉम्ब, मिसाइल और टारपेडो समेत वसी पैमाने पर गोला बारूद ले जाने की सलाहियत से लैस है। पंजाब में एक बार फिर स्मोक के बादल आ गए। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 838 तक रिकॉर्ड। कराची की फिजा भी आलूदा होने लगी। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर आ गया। AQI 216 तक पहुंचा। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 202 हो गया।
لاہور میں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 24 گھنٹے میں 1570 گاڑیوں کو 32 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اہم اجلاس، پنجاب کے پی ایس آر پی اسکولز میں 5000 نئے کلاس رومز بنانے کی منظوری، طلبہ کی لرننگ کیپیسٹی بڑھانے کے لیے نئی ماڈرن لیبز قائم کی جائیں گی، آؤٹ آف اسکول بچوں کے لیے فارمل لرننگ سینٹرز بھی بنائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ سرکاری اسکولز میں یونیفارم کی پابندی یقینی بنائی جائے۔ پنجاب کے سرکاری اسکولز کا معیار اچھے پرائیویٹ اسکولز سے بہتر کرنا ہمارا عزم ہے۔ پشاور میں بھتہ نہ دینے پر ملزمان نے گھر پر دستی بم پھینک دیا۔ پولیس کے مطابق دستی بم صحن میں پھٹنے سے نقصان نہیں ہوا۔ گھر کا مالک پراپرٹی کا کام کرتا ہے اور اسلام آباد میں رہائش پذیر ہے۔ گھر کے مالک کو افغانستان کے نمبر سے بھتے کی کالز آتی تھی۔ شاہینوں کا مشن زمبابوے، قومی اسکواڈ ون ڈے T20 سیریز کے لیے زمبابوے پہنچ گیا۔ قومی ٹیم آج آرام کرے گی۔ پاک زمبابوے پہلا ون ڈے 24 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کی چمچماتی ٹرافی نیشنل اسٹیڈیم کراچی پہنچ گئی۔ پی سی بی کے چیف آپریٹنگ آفیسر سمیر احمد سید ICC چیمپئنز ٹرافی کے لیے ٹورنامنٹ ڈائریکٹر مقرر۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی بولے، یقین ہے سمیر احمد سید کھلاڑیوں، آفیشرز اور شائقین کے لیے ناقابل فراموش ICC چیمپئنز ٹرافی پیش کریں گے۔ بھارت کی پالیسی ہے پاکستان کو تنہا کرنے کے لیے بدنام کیا جائے۔ بھارت کہہ رہا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک پاکستان آئے اس لیے پاکستان نہیں آئیں گے۔ بھارت کی یہ منطق بچوں والی ہے۔ سابق چیئرمین پی سی بی خالد محمود نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیا۔ 365 نیوز کے مارننگ شو رائز اینڈ شائن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے ہائیبرڈ ماڈل پر چیمپئنز ٹرافی نہ کروانے کا تو کہہ دیا، لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کیا۔ اگر ہائیبرڈ ماڈل ہوا تو پاکستان بھی انڈیا نہیں جائے گا۔ امریکہ نے ایک بار پھر اسرائیل کو فلسطینیوں کی نسل کشی کا لائسنس دے دیا۔ سینٹ سے اسرائیل کو اسلحے کی فروخت روکنے سے متعلق 3 بل مسترد۔ اس سے پہلے امریکہ نے سلامتی کونسل میں غزہ جنگ بندی کی قرارداد کو ویٹو کر دیا تھا۔ حماس امریکہ پر برہم فلسطینیوں کی نسل کشی کا براہ راست ذمہ دار قرار دے دیا۔ صہیونی درندوں کا غزہ میں قتل عام، 24 گھنٹوں کے دوران 13 فلسطینی شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 43,985 ہو گئی۔ لبنان میں اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملے، مزید 14 افراد جاں بحق۔ شام کے شہر پالمائرا میں بھی بمباری، 36 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ چین کے صدر شی جن پنگ کا غزہ جنگ پر اظہار تشویش، فوری سیز فائر کا مطالبہ کر دیا۔ یوکرین کا برطانیہ کے اسٹارم شیڈو میزائل سے روس پر حملہ، فوجی اہداف کو نشانہ بنایا۔ اس سے پہلے امریکی صدر یوکرین کو امریکی میزائلوں سے بھی حملے کی اجازت دے چکے۔ روس کے انٹیلیجنس سربراہ کا کہنا ہے نیٹو ممالک کی یوکرین کی مدد کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ امریکہ نے دفاعی امداد اور فنڈز روکے تو ہماری شکست یقینی ہوگی۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کو خدشہ، کہا کہ ہم نے یورپ میں اتحاد کھو دیا تو یہ بہت خطرناک ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے انتخابی مہم میں یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ روس یوکرین جنگ کو ختم کروا کر روسی صدر پیوٹن کا شمالی کوریا کے عوام کو تحفہ، نایاب نسل کے 70 جانور پیونگ یانگ کے چڑیا گھر بھیج دیے، 1 افریقی شیر اور 2 بھورے ریچھ شامل۔ بل گیٹس عالمی سطح پر سعودی عرب کے کردار کے معترف، سعودی مسک فاؤنڈیشن اور بل میلنڈا فاؤنڈیشن کے درمیان شراکت داری کا اعلان، کہا اسداد پولیو فنڈ جیسے منصوبے سعودی عرب کے قائدانہ کردار کی عکاسی کرتے ہیں۔ شراکت داری کا مقصد نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔
بھارتی رپتی گوتم اڈانی پر امریکہ میں فرد جرم عائد۔ گوتم اڈانی اور ان کے بھتیجے سمیت 8 افراد پر رشوت کا الزام۔ امریکی محکمہ انصاف کے مطابق اڈانی اور ساگر اڈانی نے بھارتی حکومتی عہدیداروں کو سولر انرجی کی معدے حاصل کرنے کے لیے $250 ملین رشوت دینے کا وعدہ کیا تھا۔ یونان میں مزدوروں کی مہنگائی اور تنخواہوں میں کٹوتی کے خلاف ہڑتال۔ مظاہرین کا ایتھنز کے مراکز امونیا اسکوائر پر یونانی پارلیمنٹ کی طرف پیدل مارچ۔ نظام زندگی مفلوج، ملازمین کا دفاتر میں 8 کی بجائے 7 گھنٹے کام کا نوٹیفکیشن جاری کرنے کا بھی مطالبہ۔ امریکہ کے شمال مغربی علاقے میں طوفان بم نے تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں 2 افراد ہلاک، 5 لاکھ سے زائد افراد بجلی سے محروم۔ آج طوفان کی شدت میں اضافے کی پیشگوئی ہے۔ اٹلی کے پاولینی نے بیلی جین کنگ ٹینس کپ جیت لیا۔ سلواکیہ کی کھلاڑی کو شکست، پاولینی نے ریبیکا کے خلاف 6-2 اور 6-1 سے کامیابی سمیٹی۔ ڈیوس کپ میں کینیڈا کو 2-0 سے شکست، جرمنی سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ سیمی فائنل میں جرمنی کا مقابلہ نیدرلینڈ سے ہوگا۔ یویفا ویمنز چیمپئنز لیگ میں چیلسی کی ٹیم سیلٹک کو ہرا کر کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی۔ برونز نے شاندار گول کر کے جیت میں اہم کردار ادا کیا۔